गुजरान हो रहा है जहाँ कांटेदार झाड़ियाँ हैं, तो कोई कांटा मेरे दामन से उलझ न जाए और मेरा लिबास तार तार न हो जाए। तो हज़रत काब अहबार फरमाने लगे कि तक़वा भी इससे ही कहते हैं, दुनिया में रह करके इस तरह से ज़िंदगी बसर की जाए कि गुनाहों से दामन दागदार ना होने पाए। इस दुनिया में रहना भी है, लेकिन इस दुनिया की शरूर से अपने आप को बचाना भी है। दुनिया के अंदर मौजूद फितनों से अपने आप को महफूज रखना है। नफ्स और शैतान के मकर फरेब से अपनी हिफाजत करनी है। अपने दामन को दागदार नहीं होने देना, अपने दामन को फटने नहीं देना, अपने ज़मीर की चादर पे दाग नहीं लगने देना, अपने बातिन की सफाई और सुथराई और पाकीज़गी और इफ़्फ़त का ख्याल रखना है। दुनिया में रह करके भी दुनिया की गलाज़तों से अपने आप को महफूज रखना तक़वा कहलाता है। कहा इस दुनिया में इस तरह रहो जिस तरह कश्ती पानी में रहती है। पानी में रहने के बावजूद अपने अंदर पानी नहीं आने देती, चूँकि अगर कश्ती पानी में रहे तो खैर है, खुद भी तैरेगी और अपने ऊपर बैठे सवारों को भी किनारे तक ले जाएगी। लेकिन अगर पानी कश्ती में दाखिल होना शुरू हो गया तो खुद भी डूबेगी और जो उसके ऊपर सवार होंगे वो भी डूब जाएंगे। इसलिए तुम दुनिया में रहो तो खैर है, लेकिन दुनिया अगर तुम्हारे अंदर उतर आई तो फिर कुछ बाकी नहीं बचेगा। मन नज़र इला दुनिया नज़रल हुब अखरजल्लाहु ताला मिन क़ल्बिही नूरल यकीन वज़्ज़ुहद। जो दुनिया को मोहब्बत की नज़र से देखता है, अल्लाह उसके दिल से ज़ुहद और तक़वे के नूर को खींच लेता है। इसलिए इस दुनिया में रह करके भी इस दुनिया से अपने आप को महफूज रखना है। अपनी ज़रूरत का ज़रूर रिस्क जमा करें, ज़रूरत से ज़ायद कमाएं, तो साथ ये नीयत जुड़ी हो कि मुआशरे के वो लोग जो कमाने की अहलियत नहीं रखते, मैं उनकी ज़रूरत को पूरा करूँगा। तो ये दुनिया नहीं, ये दीन होता है। लेकिन जब ख्वाहिशात इंसान को यूं घेर लेती हैं और वो अपने खालिक से गाफिल होके इस दुनिया को मकसूद बना लेता है, तो फिर वो अपने अंदर और अपने बातिन को ख़राब कर बैठता है। तो काब अहबार फरमाने लगे कि तक़वा ये है कि तुम अपने आप को जिस तरह कांटेदार झाड़ियों के अंदर से गुजारते हुए दामन बचाते हो और कोई कांटा तुम्हारे दामन से उलझ कर तुम्हारे दामन को तार तार न कर दे, तुम्हारा दामन फट न जाए, तो एहतियात से गुजरते हो, तो दुनिया में भी यूँ मोहतात रहो और अपने आप को गुनाहों से आलूदा ना होने दो। हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से तक़वा के हवाले से दरियाफ़्त किया गया, तो आपने बड़ी जामे तारीफ़ इरशाद की। फरमाया कि तक़वा क्या है? फरमाया कि तक़वा ये है कि तुम अल्लाह से डरते रहो, खौफ खुदा तुम्हारे सीने में मौजूद रहे, कुरान मजीद पर तुम्हारा अमल रहे और तुम जो मुयस्सर आए अल्लाह की तरफ से उस पर तुम काने हो, कम पर भी कनात तुम्हारा मिजाज हो। और चौथी चीज़ इरशाद फरमाई कि तुम आखिरत की तैयारी में अपने आप को मसरूफ़ रखो। ये चार वस्फ अगर तुम्हारे अंदर मौजूद हैं तो तुम मुत्तकी कहलाओगे। सबसे पहला वस्फ क्या है कि अपने आप को अल्लाह जल्ला शानहू के खौफ में मुब्तला रखो, अल्लाह का डर तुम्हारे सीने में मौजूद रहे। अल्लाह का डर किस माना और किस मफ़हूम में होना चाहिए? अमूमी तौर पे बंदा जिस शय से डरता है उससे वहशत भी करता है, उससे नफ़रत भी करता है। सांप से डरता है, बिच्छू से डरता है और मूज़ी जानवरों से खौफ ज़दा होता है। लेकिन अगर हत्थे चढ़ जाएं
تو انہیں چھوڑتا بھی نہیں، بلکہ ہمیں تو حکم دیا گیا اقتلوا الموذیَ قبل ان یوذیَ، قبل اس سے کہ موذی تم کو ایذا دے تم اس کا خاتمہ کر ڈالو، اگر تمہارے بس میں ہو تو تم انہیں مار ڈالو۔ تو عمومی طور پہ بندہ جس سے ڈرتا ہے اس سے نفرت بھی کرتا ہے، لیکن اللہ سے بندہ ڈرتا بھی ہے، اس سے محبت بھی کرتا ہے۔ تو یہ ڈر پھر کس مفہوم میں ہوا؟ تو کچھ اشیاء سے، کچھ لوگوں سے ڈر ان کے گزند کی وجہ سے ہوتا ہے، لیکن یہ ڈر جو اللہ کا بندہ مومن کے دل میں ہے یہ محبت کا ڈر ہے۔ جب کوئی کسی سے پیار کرتا ہے تو اس کی ناراضگی سے ڈرتا ہے، وہ روٹھ نہ جائے، وہ ناراض نہ ہو جائے۔ میری زندگی کا سارا سرمایہ تو اس کی خوشیاں ہیں، اس کی خوشی میری زندگی کا جمال ہے، اور اگر وہ روٹ گیا تو میری زندگی اجڑ جائے گی، میری زندگی کا سارا نور ختم ہو جائے گا، میری زندگی کی ساری خوشیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو اللہ سے ڈرنے کا مفہوم بھی یہی ہے کہ جب بندہ اس سے پیار کرتا ہے، اور مومن کی شان ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو اہل ایمان ہیں وہ سب سے زیادہ اپنے رب سے محبت کرتے ہیں، ٹوٹ کے چاہتے ہیں اپنے رب کو۔ تو جب اتنی محبت کرتے ہیں اپنے رب سے تو وہ ڈرتے ہیں کہ کہیں ہمارا رب ہم سے روٹ نہ جائے، ہمارا رب ہم سے ناراض نہ ہو جائے۔ تو یہ احساس جب انسان کے ساتھ ہمیشہ جڑا رہے گا کہ میرا اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، تو پھر اس کی زندگی کتنی خوبصورت ہوگی، اور وہ گناہوں سے کیوں نہیں بچ پائے گا۔ تو سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تقوی یہ ہے کہ تمہارے دل میں اللہ کا خوف بیٹھا رہے، اور اس کی ناراضگی سے تم ڈرتے رہو، اور یہ احساس تمہاری زندگی میں جمال اور خوبصورتی پیدا کرے گا۔ دوسری بات، قرآن مجید پر تمہارا عمل ہو۔ جب کتاب اللہ تمہارا ہادی اور رہنما بن جائے، جب کتاب اللہ تمہارا ہادی بن جائے، کتاب اللہ تمہاری رہنما بن جائے، اور تم اپنی زندگی کے سارے عمل کتاب اللہ کی بتائی ہوئی تعلیمات کے مطابق کرو گے، تو پھر اس کا عملی نتیجہ تو خوبصورت ہوگا۔ جب تھیوری اچھی ہوگی تو پریکٹیکل بھی اچھا آئے گا۔ جب تم قرآن کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی بسر کرو گے تو کیسے نہیں ہوگا کہ تمہاری زندگی خوبصورت زندگی ہوگی، اور تم کامیاب اور بامراد اور خوش نصیب شخص قرار پاؤ گے۔ اس لیے قرآن مجید پہ عمل اپنی زندگی میں لازم کر لو۔ یہ تمہارے رب نے تمہارے نام رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وساطت سے ایک پیغام بھیجا ہے، مکمل ضابطہ حیات ہے، دستور زندگی ہے۔ اس کتاب سے وابستگی، دل بستگی، تعلق خاطر تمہیں کبھی رسوا نہیں ہونے دے گا، تمہیں کبھی بے مراد نہیں ہونے دے گا، تمہیں کبھی نقصان میں نہیں پڑنے دے گا، تمہیں ناکام نہیں ہونے دے گا۔ تم ہمیشہ سرخرو ہوگے، کامیاب ہو جاؤ گے، بامراد رہو گے، عزتیں اور وقار تمہارا مقسوم ہوگا اگر اس کتاب کے ساتھ تمہارا تعلق مضبوط ہوا۔ تیسری بات، جو تمہیں میسر ہو اس پر قناعت کرو۔ میسر پر قناعت کرنے کی عادت بن جائے تو زندگی کی تلخیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ عمومی طور پہ ہمیں اتنا کچھ اللہ نے عطا کیا ہوا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم سکون میں نہیں ہوتے، اس لیے کہ ہم ایک ہدف طے کرتے ہیں اور اس کی طرف ہم بڑھتے ہیں۔ تو میسر کا جو سرور ہے، میسر کا جو لطف ہے، اس کو حاصل کرنے کی بجائے جو میسر نہیں ہے اس کی تگ و تاز کے اندر ہم اپنے آپ کو پگھلا رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ہم جب اللہ کے دیے گئے پر قناعت کریں گے، ہاں آپ زیادہ کی کوشش کر سکتے ہیں، آپ اس نیت کے ساتھ کہ میں دوسرے ضرورت مندوں کی ضرورت بھی پوری کروں، لیکن اطمینان آپ کو یہ ہونا چاہیے کہ جو مجھے میسر ہے، یہ میرا مقدور تھا، یہ مجھے مل گیا، اور اگر میرا مقدور کوئی اور بھی ہوا تو وہ بھی مجھے مل جائے گا، اور ملے گا تب جب اس کا وقت ہوگا۔ وقت سے